بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، بولو نیوز کے ساتھ میں ہوں مہک زہرا۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں آج کی تازہ خبروں پر۔ سیالکوٹ سے نمائندہ بولو نیوز کامران سلہری کے مطابق، سیالکوٹ کے گاؤں گجرال کے رہائشی قرام عباس سے کہنا کہ گجرال سمیت سارے علاقے کو امن کا گہوارہ بنائیں گے۔ تفصیل کے مطابق چوہدری غلام عباس اور وارث نے اپنے ساتھیوں سمیت گجرال میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، گجرال کو امن کا گہوارہ بنائیں گے، نئی نسل کو پرامن اور ترقی یافتہ گاؤں دیں گے۔ نئی نسل کے لیے تمام معترض کاموں کو ترک کر دیا ہے۔ دوسرے لوگوں کو بھی کہتا ہوں کہ وہ نیک کام کریں، برائی کو چھوڑ دیں۔ اس موقع پر سید ثاقب شمسی نے کہا، گجرال کو منشیات سے پاک کرنے میں غلام عباس کا اہم کردار ہے، یہ اچھے اور نیک کام کرے ہیں، ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، ان کو نقد کیش انعام دیتے ہیں، باقی تمام گاؤں والے بھی ان کے معترف ہیں، پروپاگنڈا کرنے والے بھی باز آئیں، غلام عباس صرف چاچا وارث کا ساتھ دیں۔ اس موقع پر ذیشان رضا، عاطف مغل، ملک اعظم بھی موجود تھے۔ ساڈے پنڈ چ جڑا ایتھے اے لوگ غلط کاریاں، غلط کام، غلط جو بھی ہے بچے خراب کر رہے سن، بچیاں نو جو بھی ہے استعمال کروا رہے سن، بچے خراب ہو رہے سن، اس گیرال چ بہت برا حال ہو گیا دا سی، اور مینوں انہاں لوگاں نے کہا کہ اس کام نو تسی جڑا نا ختم کر سکتے ہو اور کروا سکتے ہو، تو میں بھن بھراواں دی مدد دے نال اور اس پنڈ دی مدد دے نال میں اس کام نو ختم کروایا، اور ہر چیز نو ویکھدے ہاں جو بھی اس پنڈ چ جڑے غلط کاریاں چساں پوڈر یہ وہ انہاں نو ختم کیتا، تے جڑا کرواندا ہے نا وہ پچھے لوگ پچھے لگ جاندے نے کہ کیوں اگے آ رہے ہیں یا کیوں اچھے کام کر رہے ہیں۔ تو میں اللہ تعالیٰ نو ویکھدیا ہاں وہ حکم کے مطابق وہ مدد دے نال اس منزل تے پہنچے ہاں کہ میں اس کام نو ختم کروا چھڑے کرنے ہاں کہ انہوں کا جناب بہت کردار ہے، یہ بہت اچھا کردار ادا کی کہنا ہے، یہ بچے جڑے نے جناب انہوں دیا زندگی تباہ تو ایچے سب بنا نے بجائی نے، باقی جو بھی پروپوگنڈے انہوں کے خلاف ہو رہے ہیں جناب یہ سب غلط نے، کیونکہ اس ٹائم جو اسی چاہنے ہاں نا یہ ہو رہا ہے جناب، اچھے کام اسی چاہنے ہاں، چوئی صاحب ہوں وہ کام کر رہے ہیں جڑے اس ٹائم گجرات کے لوگوں چاہیے نے، گجرات کوئی گل نہیں ہے، نام تھوڑا سی دلوں خوش ہاں جناب۔